السلام علیکم جمشید بھائی. جمشید بھائی میں حامد پشاور سے. یہ آپ سے دی گئی انگورہ ماشاء اللہ سے ہے. یہ دیکھیے یہ ان کا, یہ ان کا آخری کلچ ہے ماشاء اللہ سے. یہ بھی ہیلدی انیکٹیو ہے اور الحمد للہ کاروبار کافی اچھا جا رہا ہے. یہ دیکھیے یہ سب ایکٹیو ہیں ماشاء اللہ سے.